अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब लोग अल्लाह के फजल व करम से बिल्कुल तंदुरुस्त होंगे और मज़े मज़े से रोज़े रख रहे होंगे। और हर कोई इस टेंशन में भी होगा कि अब रोज़े बस अब आज गए कि कल गए। ऐसा मेहमान है जिसका इंतज़ार तो 11 महीने करना पड़ता है और बस एक महीना पता ही नहीं चलता कि वो कब गया, कहाँ गया, किधर गया। अल्लाह ताला हम सब के रोज़े दुआएं कबूल करे और हमें इसमें अच्छे नेक बेहतरीन काम करने की तौफीक अता फरमाए। बस मेरी सबसे दरख्वास्त है कि ऐसे काम करें जिसमें लोगों से दुआ लें। दुआ सबसे कीमती नेमत है इस दुनिया। हर चीज़ आप ख़रीद के ला सकते हैं लेकिन दुआ को अच्छे काम करें। अपने बुज़ुर्गों से दुआ दें, आप अपने वालदैन से दुआ लें, अपने ननिहाल ददियाल से दुआ लें, अपने हमसायों से दुआ लें, गरीब लोगों से दुआ लें, अपने घर में काम करने वालों से दुआ लें, अपने कराबतदारों से रिश्तेदारों से दुआ लें। दुआ की बड़ी कीमत। अल्लाह आप सबको खुश रखे और अपने अपने घरों में आबाद रखे। आज जो है हम लोग 23वें रोज़े का मैं आपको बता रही हूँ, लेकिन हमारे पाकिस्तान में आज 23वीं रात होगी इंशाअल्लाह ताला। तो उसके बारे में मैं पहले ये बताऊं जो कि हमारा थोड़ा सा हम बात करना चाह रहे हैं अभी इसके बारे में लैलतुल क़द्र की। तो पहले कर लें और फिर आपको रोज़े की जो इबादत है हम उसकी तरफ इंशाअल्लाह अज़ीज़ आ जाएंगे। अल्लाह ने खैरियत रखी। नफ्स और शैतान दोनों की एक ही बातें हैं, नफ्स की भी और शैतान की। और हमारे नफ्स में शैतान ही तो रहता है, हर वक्त हमें उल्टी बातों पे लगाता है, उल्टी सोचों पे लगाता है। नफ्स और शैतान की ये पुरानी आदत है कि जितना अहम काम होगा इतना ही ज़्यादा इसमें ख़राबियाँ पैदा करने और लोगों को सवाब से महरूम करने की कोशिश की जाए। आप आज़मा लें कभी भी। कोई कुछ कहेगा ये होता है, कोई कहेगा नहीं होता है, कोई कहेगा ये बिद्दत है, यानी वो नेकी का काम करने नहीं देंगे। कि कोई कर रहा है ना, अल्लाह का नाम ले रहा है, पढ़ रहा है, नफल पढ़ रहा है, लट से शबरात में कोई कहता है नहीं पढ़ते, तो अल्लाह का नाम पढ़ रहे हैं ना। कोई ऐसा दिन है जिसमें क़यामत आने से पहले कोई ममनू हो अल्लाह का जिक्र करना? जो कोई कर रहा है, जिस बहाने कर रहा है यार उसको कर लेने दें ना। तो शरपसंद नफ्स लोगों को आप मस्जिद के आसपास भी देखेंगे, घरों में भी, जो बिला वजह बात पर बात लोगों को टोकते हैं और तहकीर करते हैं। ठीक सिमत में अगर काम जा रहा है तो इसमें बिला वजह नुक्ताचीनी करेंगे और दिल में शक पैदा कर देंगे और दुष्ट काम को भी बिगाड़ देंगे। यही बात लैलतुल क़द्र में भी नज़र आती है। और हम लोग कहाँ कोताही कर जाते हैं, एक नज़र जायज़ा ले लेते हैं ना हम सब मिलकर। बाद मुसलमान लैलतुल क़द्र को रमज़ान मुबारक की 27वीं शब में तलाश करते हैं और इबादत का एहतमाम करते हैं और बाकी ताक रातों में बेफ़िक्र हो जाते हैं। ये तरीका शरीयत के ख़िलाफ़ है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिरी अशरा की ताक रातों में लैलतुल क़द्र को ढूंढने का फरमाया और किसी ताक रात को मखसूस नहीं किया कि सिर्फ़ इसमें इबादत करो। लिहाजा ये बिदत को ख़त्म करें और सब ताक रातों को यकसा अहमियत दें। सिर्फ 27वीं शब पे ना रहें। हमें क्या पता वो 21वीं है, 27 से गौर करें तो 21वीं रात में भी खुनकी थी। गौर करें तो अब आज सारा दिन ठंडी हवाएं चली हैं, आज शाम को भी खुनकी होगी, 23वीं को भी। तो अल्लाह ने सारों पर शायद हो ताकि लोग सब में ढूंढें। बस आप ढूंढें, ढूंढना तो अल्लाह को है ना, और क्या ढूंढना है? अपनी माफ़ी को ढूंढना है, अपने नबी के रास्ते पे चलना है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, और अल्लाह को ढूंढना है। असल तो ये बात है, अपने गुनाहों की माफ़ी करानी है, मिटवाना है, ख़त्म कराना है। असल कहानी तो इतनी है ना। अक्सर लोग लैलतुल क़द्र की फजीलत को सामने रखते हुए इबादत करते हैं, फिर सारा साल ये समझते हैं कि हमारे गुनाह माफ़ हो चुके हैं और अब हमें गुनाह से बचने की ज़रूरत ही नहीं रही। यानी वो फिर से दुनिया में गुम हो जाते हैं, फिर वही गुनाह, फिर वही बदकारियाँ, फिर वही बेईमानियाँ। और सोच ठीक नहीं है। हम नहीं जानते कि हमारे गुनाह माफ़ भी हो गए हैं या कुछ कम हो गए हैं। हम गुनाह की नौइयत से वाक़फ़ होते हैं मगर छोड़ते नहीं। अब हमें सिर्फ उम्मीद रहमत होनी चाहिए,
تاکہ یقین رب الرحمن نے ہمارے گناہ معاف کر دیے ہیں۔ ذرا سوچیں، اگر ہر بندہ ایک رات جاگ کر نماز پڑھ لے، اس کے بعد کہے رب رحمان نے میرے گناہ معاف کر دیے تو اب میرے لیے جنت واجب ہو گئی ہے، تو پھر دوزخ کا تو وجود ہی بے معنی ہو گیا۔ اگر اتنی سستی جنت ملنے لگ جائے تو پھر تو ہم سارے ہی حاصل کر لیں نا، پھر تو مشکل ہی کوئی نہ رہ گئے۔ اگر ہماری باتوں میں اتنی تاثیر ہے تو رب الرحمان کو چاہیے کہ وہ اور مخلوق لے آئے، ہم تو پھر فرشتے ہو گئے۔ ایسا نہیں ہے، یہ سوچ بھی شریعت کے خلاف ہے۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے جس کا مفہوم یہ ہے کہ جب تک رب رحمان کی رضا مجھے حاصل نہ ہو تب تک میں بھی کچھ نہیں۔ یہی بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی فاطمہ الزہرا سے فرمائی کہ اس بات کا فخر نہ کرنا کہ میرا باپ نبی ہے، رب الرحمان مجھے معاف فرما دیں گے اور بلند درجہ عطا فرما دیں گے، بلکہ رب الرحمان کی رضا حاصل کرنے کی کوشش کرو، میری نسبت سے کچھ حاصل کرنے کی کوشش نہ کرنا، نہ سوچنا، نہ اس غلط فہمی میں رہنا۔ یہ نبی نے کہا اپنی اس بیٹی کو جس کے انتظار میں وہ کھڑے ہو جاتے تھے اور اپنی چادر بچھا دیتے تھے کہ اس کے اوپر بیٹھ جاؤ، ہر کام چھوڑ دیتے تھے کہ میری بیٹی آ۔ باقی دو بیٹیاں تو پہلے وفات پا گئی نا جلدی، حضرت رقیہ اور حضرت ام کلثوم، جن کی باری باری دونوں کی، ایک کی وفات کے بعد دوسری کی حضرت عثمان غنی سے شادی ہوئی، اسی لیے حضرت عثمان غنی کو ذو النورین کہا جاتا ہے، دو نوروں والا۔ اور آپ یہ دیکھیں کہ گئے بھی کیسے کہ خواب میں نبی کے آئے صلی اللہ علیہ وسلم کے کہ عثمان آج شام کی افطاری تم میرے ساتھ کرنا، اور 10 ساڑھے 10 بجے قرآن پاک پڑھتے ہوئے شہید کر دیا ان کو، اور ان کا خون بھی اس آیت پہ گرا فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، اور میری کفایت کے لیے تو بس اللہ ہی کافی ہے۔ اور اس آیت کا نام بھی اب آیت شہادت ہے، یہ آپ نے یاد رکھنا ہے، اور اس سے بڑی دعا قبول ہوتی ہے جب آپ پڑھیں۔ یہ بات ہم اچھی طرح جانتے ہیں کہ وہ لوگ بلند مراتب ہیں اور ان کو جنت کی بشارت بھی ملی ہے، پھر بھی وہ ڈرتے رہتے تھے، اب رحمان کی رضا کی جستجو میں لگے رہتے تھے، اور ہم صرف ایک رات کی عبادت سے یا 5 وقت کی نماز ادا کر کے کوئی نیکی کر کے دل میں فخر محسوس کرتے ہیں کہ اب ہم جنتی ہیں۔ اور نماز میں ہمارا 50 طرف دھیان ہوتا ہے، جو چیز ہمیں نہیں مل رہی ہوتی نا اس وقت یاد آتی ہے کہ وہاں پڑھیے، یا اس وقت ہمارے دماغ میں آتا ہے وہ چیز تو کئی دن سے دیکھی نہیں، پھر ہم جو ہی سلام پھیرتے ہیں آواز دیتے ہیں اپنے کام والے کو کہ یہ دیکھو فلانی چیز دیکھو، فلانا میرا سوٹ کہاں ہے نہیں دیکھا، فلانی چیز کہاں ہے نہیں دیکھی۔ یہ تو شیطان ہمارے ساتھ کرتا ہے، پھر ہم اس خوش فہمی میں رہیں کہ ہم تو بس جنت والے ہو گئے، اللہ کرے سب ہو جائے، لیکن بڑی منزلیں ہیں، کٹھن سفر ہے، یہ منزلیں آسان نہیں ہوتی، کٹھن ہوتی ہے وہاں تک پہنچنا۔ رب کی قربت جنت کا حاصل کرنا کیا یوں ہی مل جاتا ہے؟ حقیقت میں ہماری یہ سوچ ہی ہمیں کفر کی طرف لے جاتی ہے، لہٰذا عبادت پر فخر ہرگز مت کریں۔ اگر آپ کو سجدہ کی توفیق عطا ہوئی ہے تو بھی رب رحمان کی رحمت کی وجہ سے ملی ہے، ورنہ آپ کے اندر اتنی قابلیت کہاں؟ لہٰذا اپنی عبادت گزاری پر فخر سے پرہیز کریں اور عاجزی اختیار کریں، کیونکہ اچھائی کی توفیق آپ کو رب رحمان نے عطا کی ہے، اور آپ کو تو خود پر اتنا اختیار بھی نہیں ہے کہ اپنی سانس اپنی مرضی سے لے لیں، تو عبادت کی توفیق آپ کو خود سے کیسے حاصل ہو سکتی؟ کبھی سوچا آپ؟ وہ بھی اللہ ہی توفیق دیتا ہے تو ہم نماز پڑھتے ہیں، اللہ ہی ہمیں توفیق اور صحت دیتا ہے تو ہم روزہ رکھتے ہیں، اللہ ہی ہمیں توفیق دیتا ہے کہ ہم اللہ کے راستے میں لوگوں پہ کچھ خرچ کر دیتے ہیں، ورنہ ہم تو وہ لوگ ہیں نوٹوں کو گن گن کے ان کے برابر بینڈ چڑھا کے لکھ کے سنبھالنے والے لاکروں میں، بینکوں میں، بلکہ سود پہ رکھ کے کھانے والے۔ کل میں پڑھ رہی تھی تو مجھے یاد آیا کہ میں کل انشاءاللہ بتاؤں گی کہ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے کہا ہے نا شراب حرام ہے، شراب پیے تو نماز کے قریب نہ ہو، کیونکہ وہ ماں بہن کی پہچان بھی ہٹا دیتی ہے۔ پھر جب اسلام پوری طرح آ گیا تو آپ نے پھر اللہ نے کہا کہ شراب حرام ہے، اس کے بعد کہا خنزیر کا گوشت، یہ پگ کا یا کیا اس کو کہتے ہیں سور کا، یہ حرام ہے، یہ کہا حرام ہے۔ تو اللہ نے کہا سود حرام، اور کسی دوسری چیز کے لیے اللہ نے نہیں کہا کہ اللہ اور رسول کا اس کے خلاف اعلان جنگ ہے، یہ کہا وہ حرام ہے،
मत करो, रोको, अल्लाह को नापसंदीदा है। कहीं कहा कि जिसने शराब पी है उससे अल्लाह रसूल का ऐलान जंग है, जिसने खंजीर खा लिया, सूअर, पिग, वो अल्लाह का और रसूल का ऐलान जंग है। लेकिन सूद के बारे में, इंटरेस्ट के बारे में कुरान में जगह जगह कहा कि लेना देना बंद कर दो, जो पहले हो चुका सो हो चुका, दूसरों को अपने सूद मुआफ़ कर दो, ये बिल्कुल मना है, मना है, इसकी कोई माफ़ी नहीं होगी। और जो फिर भी सूद लेता रहे तो उनको कह दो कि अब तुम्हारा अल्लाह और रसूल के तुम्हारे ख़िलाफ़ ऐलान जंग है। तो हम इतने फ़ख्र से रखते हैं पैसे और जाके पूछते हैं दिन तो इस महीने के 30 थे और आपने इंटरेस्ट 31 थे, आपने इंटरेस्ट 30 दिन का लगा दिया। मैंने खुद अपने कानों से बैंक में सुना है आदमियों को, अच्छे भले जेंटलमैन, खाते पीते पढ़े लिखों को, औरतों को, और वो कहते अगर उनको कहो इंटरेस्ट नहीं लेते हराम है तो वो कहते क्यों, कारोबार भी तो इसकी किस्म है। हालांकि कारोबार अल्लाह ने हलाल किया है और उसमें अल्लाह ने रिस्क के 9 हिस्से बिजनेस में रख दिए और सिर्फ एक हिस्सा बाकी सारे कामों में बखेर दिया। 9 हिस्से सिर्फ तजारत में रख दिए, क्योंकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सहाबा कराम सब तजारत करते थे। जितने नबी गुजरे हैं, जितने हज़रत मूसा, हज़रत ईसा, जितने हज़रत सलमान, हज़रत दाऊद, सब कुछ ना कुछ करते थे। और हम सूद पे फ़ख्र करने लग गए और हमारे बैंक अच्छे से अच्छा हमें ऑफ़र देते हैं और हमें अट्रैक्शन पैदा करते हैं। सूद हराम है। आप उसको लिपस्टिक लगा लें, आप उसको आई शेड लगा लें, आप उसको चिपका लें, फलाना मेकअप, जो मेकअप है मना, बाकी मर्ज़ी है हर बंदे की, जो मर्ज़ी करे, है हराम। और वो देने लेने वालों पे अल्लाह ने, अल्लाह के रसूल ने ऐलान जंग किया। लेकिन देने में थोड़ी सी मजबूरी समझ आती है, कोई किसी को ऐसे ही उधार नहीं देता, मजबूरन उसको अपनी ज़रूरत पूरी करने के लिए लेना पड़ गया, तो फिर भी वो उससे नफ़रत जाने। और जो ही कोई पैसे आते सबसे पहले उस खबीस चीज़ को उतारे, ये इस्लाम कहता है। लैलतुल कद्र की इबादत फ़र्द या वाजिब के हुक्म में नहीं आती, लिहाजा पूरी ज़िंदगी के फ़राइज़, वाजिबात, हुकूक और गुनाहों से बचने का अहतमाम लैलतुल कद्र की इबादत से ज़्यादा ज़रूरी है। लैलतुल कद्र की बात करके ख़ुद को ज़िंदगी के तमाम हकूक़ और फ़राइज़ से आज़ाद नहीं समझना चाहिए। इनकी अपनी जगह एक अहमियत है, ये फ़र्ज़ नहीं है, ये तो खुशी से काम करने वाला फ़र्ज़ काम है। ज़कात देना, सदक़ात देना, अल्लाह के रास्ते में ख़र्चना, पूरा नापना, पूरा तोलना, झूठ ना बोलना, ग़ीबत ना करना, अगर इस्तिताअत हो तो हज करना, ये फ़र्ज़ है। अपने वालिदैन की इज़्ज़त करना, अपने बच्चों से प्यार करना, अपने उस्तादों की, बुज़ुर्गों की एहतराम करना, ये है हुक्म। बाद लोग शब कदर में सिर्फ जागना ज़रूरी समझते हैं और किसी न किसी तरह जाग कर वक्त गुजार कर इबादत समझते हैं, ख़ास जागना किसी भी तरह का हो, जैसे नस्वार खाना, कहवा या चाय पीना, टीवी देखना या घूम फिर के आसपास का जायज़ा लेना, बातों में वक्त ज़ाया करना। इसी जागने की वजह से चाहे फजर की नमाज कज़ा हो जाए इनको परवाह नहीं होती और ये अमल भी शरीयत के ख़िलाफ़। ये कैसी इबादत है भाई? हालांकि ऐसा नहीं है। जागना अगर रब रहमान के हुक्म के मुताबिक है तो ये इबादत है, और सोना अगर रब रहमान के हुक्म के मुताबिक है तो ये भी इबादत है। जिस शख्स ने लैलतुल कद्र में इशा की और फजर की नमाज बाजमात और बर वक्त अदा कर ली तो गोया इसने शब कद्र का सवाब हासिल कर लिया। आधी रात की इबादत जमात के साथ पढ़ने में इशा के साथ, और आधी फजर जमात के साथ पढ़ने में पूरी होगी तो पूरी रात की इबादत बन गई। जो शख्स जितनी भी इबादत रात को कर सकता है कर ले, फिर सो जाए। शब कद्र सिर्फ जागने की रात नहीं है बल्कि खुलूस से इबादत करने की रात है। चाहे थोड़ी देर की तस्बीह ही पढ़ ले मगर खुलूस से अपने रब रहमान को याद करे तो इसका अजर भी मिल जाएगा। रब रहमान से उम्मीद रहमत भी रखें। बाज़ बुज़ुर्गों का बयान है कि इशा की नमाज के बाद कुछ हिस्सा नवाफिल तस्बीह या कुरान की तिलावत में गुजार कर सो जाएं, तो फिर सुबह के वक्त यानी इंतहाई सहर के वक्त से पहले जाकर इबादत करें, फिर फजर की नमाज़ पढ़ लें, तो ये भी एक इबादत का तरीका है। बाद लोग आखिरी अशरा की ताक रातों में मस्जिद में जागने और इबादत करने का एहतराम करते हैं। मस्जिद में लोगों की भीड़ लग जाती है
جس کی وجہ سے عبادت میں خلل بھی پڑتا ہے۔ پھر مسجد میں جمع ہو کر نفل عبادت کرنا شریعت سے ثابت نہیں ہے۔ شریعت کا طریقہ یہ ہے کہ نفل عبادت اپنے گھروں میں تنہائی میں کریں، اور شب قدر کی بات تو خاص رحمت الہی ہے، اس کے لیے تو تنہائی بہت ضروری ہے کہ جتنی عاجزی سے ہم عبادت تنہائی میں کر سکتے ہیں رش والی جگہ پر نہیں کر سکتے۔ مسجد میں جمع ہو کر نفل عبادت کرنا بھی بدعت ہے اور شریعت کے حکام کے خلاف ہے، اس سے پرہیز کریں، اس کو چھوڑ دیں، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرض اور واجب عبادتوں کے علاوہ نفل عبادت اپنے گھر میں کرتے تھے باوجود مسجد نبوی کے۔ حضرت بی بی عائشہ کا حجرہ بہت چھوٹا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب سجدہ کرتے بی بی عائشہ کو اپنے پاؤں سمیٹنے پڑتے تھے کیونکہ آپ لیٹی ہوئی ہوتی تھی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نفل نماز پڑھا کرتے تھے۔ آپ کی شب قدر کی فضیلت کے باوجود اپنے صحابہ کرام کو مسجد میں آ کر نفل ادا کرنے کی ترغیب نہیں دی۔ یہی وجہ ہے کہ فقہاء کرام نے مساجد میں آ کر فضیلت والی راتوں میں عبادت کرنے کو مکروہ قرار دیا ہے، سوائے اعتکاف کے جو شریعت سے ثابت ہے۔ مسجدوں میں آج کل جو اجتماع ہوتے ہیں منکرات سے کسی طرح بھی خالی نہیں ہوتے۔ آج کے دور کے لوگ، مسلم لوگ مسجد کی آداب سے بھی واقف نہیں ہیں، دنیا کی باتیں شروع کر دیتے ہیں، اونچی آواز میں بولنا تو جیسے معمول کی بات ہو، ذرا بھی بات کا دھیان نہیں دیتے کہ ساتھ والا عبادت میں مشغول ہے، لہٰذا ایسے اجتماع سے گریز کریں۔ بعض لوگ کسی گھر مدعو کیے جاتے ہیں کہ شب قدر کی عبادت ان کے ہاں ہوگی، وہاں بھی کچھ دیر تو عبادت میں وقت گزرتا ہے، پھر چائے کعوے کا دور چلتا ہے، پھر کھانے کا وقفہ ہوتا ہے، پھر دنیا جہان کے مسائل پر بحث مباحثہ ہوتا ہے، عبادت تو صرف برائے نام ہی رہ جاتی ہے۔ ایسے اجتماع سے بھی پرہیز کریں۔ اور پھر سیاسی بحث بھی کی جاتی ہے، یہ ایسے ہی فضول ہے۔ کھانا پینا تو اپنے گھروں سے کھا کے آئیں، رب رحمان کے شکر گزار بننے آئے ہیں یا پیٹ پوجا کرنے؟ گھروں میں نفل عبادت کا یہ طریقہ بھی شریعت سے ثابت نہیں، بس تنہائی میں عبادت کریں۔ آج ہم یہاں تک کرتے ہیں، پھر باقی تھوڑی سی جو بات رہ گئی ہے انشاءاللہ العظیم وہ ہم کل کر لیں گے اگر زندہ رہے۔ اللہ نے ہمیں مہلت دی، ہمت دی، ایک سانس کا بھی نہیں پتہ۔ اللہ ہم سب کو سلامتی کے ساتھ ہر روزہ رکھنے اور رات کی عبادات کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ اب آتے ہیں ہم اپنے 23ویں روزے کے خاص اذکار کی طرف۔ سورۃ یاسین ایک بار پڑھیں، سورہ رحمان ایک بار پڑھیں، 4 رکعت نفل نماز 2 سلام کے ساتھ پڑھیں، ہر رکعت میں سورۃ فاتحہ ایک بار، سورہ اخلاص 3 بار، 2 رکعت پڑھنے کے بعد پھر 80 بار درود شریف پڑھیں۔ 8 رکعت 4 سلام کے ساتھ پڑھیں، یعنی 2 رکعت نفل کر کے پڑھیں، ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ قدر ایک بار اور سورۃ اخلاص ایک بار، اور ہر سلام کے بعد 70 بار تیسرا کلمہ پڑھیں اور اپنے گناہوں کی معافی مانگیں۔ دیکھیں یہ تو پڑھنے کی، اور جو ہم سے آگے ہیں نا وہ ویسے ہم سے 10 گھنٹے پیچھے ہیں، تو ان کو یہ اپنے ٹائم پہ انشاءاللہ ہمارا ایپیسوڈ مل جائے گا، بس وہ تیاری کریں کہ رات کو انہوں نے کیا پڑھنا ہے، کیسے پڑھنا ہے۔ یہ شب قدر کا خاص ذکر ہے جو میں نے پہلے بتا دیا ہے۔ سورۃ یاسین ایک بار پڑھنے، سورۃ رحمان، اور پھر نفل 4، اس کے بعد 80 بار درود شریف، پھر نفل 8، اس کے بعد 70 بار تیسرا کلمہ۔ اب آ جائیں نماز فجر، 7 سلام 11 بار پڑھیں، اور یہ دعا 11 بار پڑھیں، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، اللہ ہمارے لیے کافی ہے اور اچھا مددگار ہے۔ اور اس کے بعد یہ دعا پڑھیں، ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار، یہ 11 دفعہ پڑھنے، اور 11 دفعہ یہ پڑھیں، ربنا افرغ علینا صبرا وتوفنا مسلمین، یہ بھی 11 دفعہ پڑھ لیں۔ اور اس کے بعد آپ سورہ العلق 7 بار، اور یہ دعا 33 بار پڑھیں، یا اللہ یا ہو، یا اللہ یا ہو، یا اللہ یا ہو، اور پھر یا رحمان یا رحیم کو بھی 33 بار پڑھیں، اور سورہ والتین والزیتون، التین جو ہے نا یہ 21 بار پڑھ لیں، اور پھر عصر کے بعد 5واں کلمہ 100 بار پڑھیں، اور یہ دعا 100 بار پڑھیں، اللہم اجرنی من النار، اور درود ابراہیمی 11 بار،
اور یہ درود پاک بھی 11 بار پڑھیں، اللہم صلی اللہ سیدنا محمد و علی آل سیدنا محمد و صحابہ و بارک وسلم۔ پھر مغرب آ گئی، پھر یا رحمان یا کریم کو 33 بار، یا رحمان یا کریم یا رحمان یا کریم کو 33 بار پڑھیں، اور یا رحمان یا رحیم کو 33 بار پڑھیں، اور ایک تسبیح دعائے مغفرت کی پڑھ لیں، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین۔ اے اللہ، ہم نے اپنے اوپر اپنے نفس پہ ظلم کر لیا، اگر تو ہمیں معاف نہیں کرے گا، ہمیں نہیں بخشے گا، تو ہم خسارہ پانے والوں میں ہو جائیں گے۔ اور عشاء کی نماز کے بعد دعائے نصرت، فتح کی دعا اس کو کہتے ہیں، ربی انی مغلوب فانتصر، اے اللہ میں لاچار ہوں، تو میری مدد کر، یا اے اللہ میں ہار گیا، تو میری مدد کر۔ اور ایسے بھی پڑھ سکتے ہیں فدعا ربہ انی مغلوب فانتصر، اور یہ پڑھیں ربی انی مغلوب فانتصر، ربی انی مغلوب فانتصر، اور یہ دعا 33 بار پڑھ لیں، رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین، 33 بار پڑھیں، رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین، رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین، یہ 33 بار پڑھیں۔ اور آف کورس 33 کا تو کل ہوگا نا، رات کو جاگنا تو آج رات کو ہم نے ہے نا، تو استغفار والی بہت ساری دعائیں پڑھیں، اور جس میں اس میں اعظم ہے وہ دعائیں آپ بہت پڑھیں، اور نفل پڑھیں، قرآن پاک بھی پڑھیں ترجمے کے ساتھ اور تشریح سمجھ کے۔ بعض قرآن پاک اب اتنے اچھے آئے ہیں، ہر آیت کا الگ الگ ترجمہ ہے، اور بڑے اچھی طرح انہوں نے اس کے ساتھ ہی اس میں سمجھا کے لکھا ہو، بہت اچھا ہے، اگر وہ پڑھا جائے بڑے اچھے، اللہ ان کو جزائے خیر دے جنہوں نے وہ تیار کیے ہیں یا کروائے ہیں، اللہ ان کی کوشش کو قبول فرمائے، ان کو اجر عظیم عطا فرمائے، بڑے اچھے اچھے۔ اس سے پہلے بھی دیکھیں مولانا مودودی کے بہت ہی اچھی ہیں ساری جو جلدیں ہیں، پڑھ کے ایک دفعہ بندے کا پورا دماغ روشن ہوتا ہے، دل کے دروازے کھل جاتے ہیں، آنکھیں کھل جاتی ہیں، کان کھل جاتے ہیں، صرف ہمیں اللہ عمل کے قابل بنا دے۔ تو میرے خیال میں آج کے دن کے لیے یہ کافی ہے، اگر آپ کو پسند آیا ہو تو آپ اس کو لائک اور شیئر کر دیجئے، اور کچھ لوگوں کو سینڈ کر دیجئے۔ اگر آپ کی عبادت میں آپ کے پاس ٹائم نہیں ہے، نو پرابلم، اصل چیز تو اللہ کو یاد کرنا ہے، شیئر کرنا کوئی ضروری نہیں ہے۔ ماشاءاللہ بہت لوگ ہیں جو دیکھتے ہیں اور پڑھتے ہیں، اور جو دیکھے گا خود بھی پڑھ لے گا یوٹیوب پہ۔ آپ اپنا پڑھائی میں عبادات میں دھیان رکھیں۔ تو مجھے اجازت دیجئے، میری کوئی غلطی ہوئی ہے تو میں معافی مانگ لیتی ہوں، کوئی چیز آپ کو ناپسند ہوئی ہے، امید ہے کہ آپ اس کو پسند کریں گے اور اس کو پڑھنے کی کوشش کریں گے۔ تو خدا حافظ میری طرف سے۔